العالمين يا صاحب الجمال ويا سيد الفجر من وجهك المنير لقد نبر الكمل لا يمكن الصناع كما كان حقه بعد الهدى تزود به قصة مختصر اور مختصر بھی کہانی ہے کریم سبحان اللہ سبحان میری کہانی ہے جو بھی ہے ان کی مہربانی ہے مختصر سی میری کہانی ہے جو بھی ہے ان کی مہربانی ہے اور جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا وہ سب کی سب میری زندگانی ہے وہ سب کی سب میری زندگانی ہے اور تمام تعریفیں اس رب ودود لامحدود اور غیر مسدود کے لیے جو معبود بھی ہے مسدود بھی ہے مقصود بھی ہے اور وجود نہ ہونے کے باوجود ہر جگہ موجود بھی ہے کہ سبحان اللہ جو جمال ہے نبی کا غلام ہے جو لوگ ہاتھوں کو اٹھائے کہ سبحان اللہ ماشاء اللہ تمام تعریفیں محدود اور غیر مسدود کے لیے جو معبود بھی ہے مسدود بھی ہے مقصود بھی ہے اور وجود نہ ہونے کے باوجود ہر جگہ موجود بھی ہے میرے سلام میرے درود اس سلام پہ وجود کے یکتا محبوب پر جو حامد بھی ہے محبوب بھی ہے جو قاصد بھی ہے مقصود بھی ہے جو محب بھی ہے محبوب بھی ہے جو امی ہونے کے باوجود علم و حکمت میں موجود بھی ہے اس کا نہ بلد کوئی نہ جد ہے وہ محد ہے اس کا نہ بلد کوئی نہ جد ہے وہ محد ہے یکتائی جنانہ ہے سمد ہے وہ احد ہے یہ عرض و سماوات و نبات و جمادات ہر شے کا وظیفہ ہے احد ہے وہ احد ہے ہر شے کا وظیفہ ہے احد ہے وہ احد ہے اللہ رب العزت کا بے لطف و کرم ہے کہ اس نے اپنے اور اپنے محبوب کی بندگی سے ہمیں سرفراز فرمایا آج کی حسرت محفل محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرا سنگار میں مرتب ہے مبارکباد کی مسیح ہے ہمارے دیر کی زندگی بنے فخر الصلاح پیر طریقت رہبر شریعت پیر سید حامد علی شاہ صاحب آپ آج اس محفل کی صدارت فرما رہے ہیں اور ہماری خوش بختی ہے ہمارے اسٹیج کی زینت بنے جناب حضرت علامہ مولانا اقبال قریشی صاحب آپ کو بھی دل کی عطا کریں اسے خوش آمدید کہتا ہوں چیئرمین ملاد کمیٹی راجہ گلزری آپ کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں آئیے اپنی حاضری کا آغاز کرتا ہوں اور انشاءاللہ قبلہ کو تقریباً 2 سے 3 منٹ آپ کے لوں گا اور انشاءاللہ قبلہ فرمان فرمائیں گے کہ راستے میں روک کر ایک محترس سے ہمیں لگا یعنی سبحان اللہ ملازہ پڑھا ہوں کہ راستے میں روک کر ایک محترس سے ہمیں لگا میں تیرے ملاد جو کیوں مناتا ہے بتا میں تیرے ملاد جو کیوں مناتا ہے بتا تنزیہ لہجے میں پھر وہ کھول کر اپنی زبان سے وہ کہنے لگا لکھا ہوا ہے یہ کہاں میں یہ بولا شاد لوگ سے مصطفیٰ کی اب سنو بند اپنے ذہن کے سارے دریچے کھول دو آیت قرآن ہے کہ ترجمہ مجھ سے سنو اور اپنے رب کی نعمتوں کا بہت چرچا کرو اور اپنے رب کی نعمتوں کا بہت چرچا کرو آیت قرآن ہے کہ نعمت رب العلا ہے مصطفیٰ اے خدا کے بندے رب کی نعمتوں کا شکر کر اے خدا کے بندے رب کی نعمتوں کا شکر کر پھر وہ بولا شرک ہے میلاد کرنا یہ تیرا پھر وہ بولا شرک ہے میلاد کرنا یہ تیرا میں یہ بولا شرک کا اس سے نہیں کچھ واسطہ اے بخاری میں رسول پاک کا بولے مبی شرک کا کچھ خوف مجھ کو اپنی امت پر نہیں شرک کا کچھ خوف
अपनी उम्मत पर नहीं, शिक्षा कुछ और मुझको अपनी उम्मत पर नहीं। शाने मौला अली के तीन से चार से पढ़ रहा हूँ। नारे हैदरी आवाज कम है, नारे हैदरी नारे हैदरी साथी में फिक्र नजर हक्का बली कहते हैं, साथी में फिक्र नजर हक्का बली कहते हैं, काशी पे कंधे हाथी पे हजरी कहते हैं, जिसे डूबा हुआ सूरज भी पलट कर देखे हम उसे अपने अकीदे में अली कहते हैं, हम उसे अपने अकीदे में अली कहते हैं, हम उसे अपने अकीदे में अली कहते हैं। वुजू करने से बंदे की शक्ल पाक रहती है, वुजू करने से बंदे की शक्ल पाक रहती है, बंदा कुरान की तिलावत करे उसकी अकल पाक रहती है, वुजू करने से बंदे की शक्ल पाक रहती है, बंदा कुरान की तिलावत करे उसकी अकल पाक रहती है। अपने खुदा कोई और है ना मेरा खुदा कोई और है, ये जो फैसले हैं जुदा जुदा ये मामला कोई और है। नारे तकबीर माशाल्लाह, जरा एक भाग कर मत करे, नारे तकबीर नारे निसार, जरा जरा हाथों को फैलाए निसार, नारे तकबीर नारे بیاگر دی معلوماتی کا مبارک وسلم وسلم علیہ